اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم السلام اسٹوڈنٹ کلاس ٹو۔ آج کا ہمارا اردو کا لیکچر نمبر ہے 34، ٹھیک ہے؟ بٹ لیکچر نمبر 34 میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ میں نے آپ کو پچھلے جو لیکچرس تھے، ٹھیک ہے، اردو کے، ان میں یہ میرا پسندیدہ موسم کروایا تھا، اپنی اپنی بکس پہ لکھوایا تھا سب سے، ٹھیک ہے۔ اب اسی پورے ایسے کو، میرا جو پسندیدہ موسم ہے، اس کو آپ لوگوں نے اپنی اپنی کاپیوں پہ رائٹ کرنا ہے۔ بک پہ تو یہ سارا رائٹ ہوا ہوا ہے نا، ٹھیک ہے، بٹ آپ لوگوں نے اپنی اپنی کاپیوں پہ یہ سارا رائٹ کرنا ہے اگین سے، صحیح ہے؟ بک پہ تو رائٹ ہو گیا، وہ تو لیکچر میں ہو گیا، بٹ یہ اپنی اپنی اردو کی کاپیوں پہ آپ نے یہ نام دے کے میرا پسندیدہ موسم، اوپر جماعت کا کام، دن، جو بھی جس دن آپ کر رہے ہیں اس دن کا کام۔ ویسے تو یہ لیکچر نمبر 34 ہے اور ڈیٹ 23 جولائی ہے، ٹھیک ہے، اور ڈے ہے آپ کے پاس جمعرات۔ تو آپ لوگوں نے یہ میرا پسندیدہ موسم اپنی اپنی کاپیوں پہ لکھنا ہے، مسٹ ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ میں ریڈنگ کر دیتی ہوں، تصویر ہی بنا کے میں بھیج دوں گی آپ کی آسانی کے لیے۔ سردی کا موسم میرا پسندیدہ موسم ہے، یہ موسم گرمیوں کے بعد آتا ہے۔ اس موسم میں دھوپ میں بیٹھ کر مالٹے کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ میں اس موسم میں خشک میوہ جات، مچھلی، گاجر کا حلوہ کھاتا ہوں، اور لڑکیاں کیا لکھیں گی، کھاتی ہوں، اور قہوہ بہت شوق سے پیتا ہوں، اور گرلز لکھیں گی، پیتی ہوں۔ اس موسم میں دن چھوٹے، راتیں لمبی ہوتی ہیں۔ اس موسم میں پہاڑوں پر برف باری ہوتی ہے۔ اب آپ 5 سیکنڈ کے لیے فوکس کر کے یہ لکھ لیجئے گا اپنی اپنی کاپیوں پہ۔ اوکے جی، نیکسٹ پیج پہ آئیں، لاسٹ والی لائن ہے، اور میں برف باری دیکھنے کے لیے پہاڑی مقامات پر سیر کے لیے لڑکیاں لکھیں گے جاتی ہوں، اور لڑکے لکھیں گے جاتا ہوں۔ یہ اب آپ لوگ دیکھ لیں۔ آپ کی بکس پہ یہ لکھا ہوگا نا، بک سے ہی دیکھ کے آپ لوگ اپنی اپنی کاپیوں پہ رائٹ کر لیجئے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔